वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। तो आज की लाइंस मोहब्बत में खो गई मंजिलों के नाम। क्या एक किसी ऐसे इंसान का गम जानते हो जिसने मीलों लंबा सफ़र तय किया हो, जिसने रास्ते में ना जाने कितने पत्थरों से ठोकर खाई हो, और जब वो बिल्कुल अपनी मंजिल के करीब पहुंचने लगे तो उसे बताया जाए कि ये तो वो रास्ता ही नहीं था जहाँ से उसे चलकर आना था, ये तो मंजिल है ही नहीं। तुम जानते हो उस इंसान के दिल का दर्द जिसे अब उन जख्मी पैरों के साथ वापस लौटना होगा। कभी किसी इंसान को अपने पीछे इतना मत दौड़ाओ उसके लिए वापस पलटना मुश्किल हो जाए। ये मोहब्बत है प्यारे, ये बहुत जालिम है। ये जब होती है ना तो तुम्हें लगता है कि तुम्हारे इर्द गिर्द हर चीज़ मुस्कुरा रही है, तुम्हारे दरो दीवार, ये आसमान, ये ज़मीन, हर चीज़ मुस्कुरा रही है। तुम बड़े से बड़े होटल में चले जाओ, तुम अच्छे से अच्छे खाने खा लो, तुम अपनी फैमिली के साथ वक्त स्पेंड कर लो, तुम अपने दोस्तों के साथ हल्ला गुल्ला कर लो, हर चीज़ से खुशी मिलती है। लेकिन जो खुशी मोहब्बत से मिलती है वो किसी चीज़ में नहीं है प्यारे। जब तुम्हें मोहब्बत होती है ना तो तुम्हारे जिस्म का रोम रोम मुस्कुराता है। तुम्हें लगता है कि तुम न जाने किस सल्तनत के वारिस बन गए हो। एक ऐसा इंसान तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होता है जो तुम्हें यकीन दिलाता है कि वो तुमसे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है। हम इंसान हैं, हम लोग सच्चे दिलासों से ज़्यादा झूठे दिलासों पर यकीन रखते हैं। ये मोहब्बत बहुत बड़ा धोखा है। ये एक ऐसा जाल है जिस पर फूल लगे हैं। जैसे ही तुम फूल तोड़ोगे तुम्हें पता चलेगा कि ये तो एक कैद है। जानते हो मोहब्बत एक ऐसी कैद है जहाँ से रिहाई मुमकिन नहीं होती। मोहब्बत एक ऐसा रास्ता है जहाँ पर तुम जाते तो अपनी मर्ज़ी से हो लेकिन लौट तुम अपनी मर्ज़ी से नहीं सकते। कहते हैं ना कि अगर किसी को काबू करना है तो मोहब्बत से काबू करो, क्योंकि मोहब्बत से कैद किए गए पंछी कभी नहीं उड़ते। वो कहते हैं ना कि मोहब्बत एक ऐसी कैद है जिसमें ज़ंजीरें टूट जाएं तो, मोहब्बत एक ऐसी कैद है जिसमें ज़ंजीरें टूट जाएं तो रिहाई मार देती है। ये मोहब्बत जितनी खूबसूरत है ना, इसका अंजाम इतना ही भयानक है। अगर मोहब्बत करने का जज्बा रखते हो तो इसका अंजाम भुगतने की भी तैयारी कर लो। यकीन जानो, अब जो तुम खुशी से फूले नहीं समाते, इसका अंजाम तुमने देख लिया ना तो लोगों को मुस्कुराता देखकर रश्क खाओगे। दुनिया मुस्कुराएगी और तुम अंदर ही अंदर मर जाओगे। तुम लोगों के चेहरों को देखोगे और हैरत ज़दा आंखों से देखोगे कि ये लोग कैसे मुस्कुराते हैं। तुम्हारे पास इसके अंजाम पर भले ही दुनिया की हर चीज़ हो लेकिन तुम्हारा महबूब ना हो तो ये दुनिया तुम्हारे लिए कांटों के बिस्तर से ज़्यादा कुछ भी नहीं है। यकीन जानो, इसकी पहली रात जितनी खूबसूरत है ना, जुदाई की रात इतनी ही भयानक है। फिर चाहे तुम मखमल के तकिए बिस्तर पर क्यों ना रख लो, तुम नरम से नरम बिस्तर लगा लो, तुम सारे इंतज़ाम कर लो, लेकिन वो नरम बिस्तर भी तुम्हें सुकून नहीं देगा। तुम्हें लगेगा कि तुम्हें दहकते कोलों पर लिटा दिया गया है। वो रात तुम्हें बताएगी
محبت کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تم سونا چاہو گے، تمہیں نیند نہیں آئے گی، تم رونا چاہو گے، تمہیں سننے والا کوئی نہیں ہوگا، تم سوچو گے کہ تم نے تو 4 دن کی خوشیوں کے بدلے ساری عمر کا روگ پال لیا ہے۔ وہ کیا خوب لکھا تھا نا کسی نے کہ سڑک کے کنارے لاش کے 2 ٹکڑے پڑے تھے، سر ادھر پڑا تھا، دھڑ ادھر پڑا تھا۔ ارے چیخ کر کہا میں نے، ارے کون کم بخت ہے یہ، اور کیا جرم کر بیٹھا ہے۔ قاتل بھی پاس ہی کھڑا تھا، بولا عشق ہوں میں، یہ مجھ سے لڑ پڑا تھا۔ عشق میں کچھ نہیں رہتا، سب ختم ہو جاتا ہے۔ عشق میں موو آن نہیں ہوتا، اگر موو آن ہوتا تو ہیر کبھی قید و قیاد نہ ماری جاتی، بلکہ اس لڑکے سے شادی کر کے اپنی زندگی سنوار لیتی۔ اگر محبوب کے بغیر اس دنیا میں رہنا آسان ہوتا تو رانجھا جنگلوں میں پاگل ہو کر بھاگ نہ جاتا، بلکہ ہیر کے مرنے کے بعد دنیا بسا لیتا۔ محبت نشان چھوڑتی ہے، محبت کبھی اپنا رنگ نہیں چھپاتی، یہ بہت گہرے اثر ڈالتی ہے۔ وہ ایک تھا نا کہ ایک بوڑھی دادی اماں اپنے بچوں سے چھپ کر کچھ خط جلا رہی تھی، جن پر لکھا تھا، میں تمہارے جھریوں والے ہاتھ بھی چوما کروں گا۔ تم اس دادی کی تکلیف سمجھتے ہو جسے اب کوئی امید نہیں کہ اس کا وہ محبوب آئے گا اور اس کے جھریوں والے ہاتھ چومے گا۔ تم سوچ سکتے ہو اس دادی نے کس قرب سے وہ خط جلائے ہوں گے، کیسے اس کی امیدیں ٹوٹ گئی ہوں گی، کیسے اسے پتہ چلا ہوگا کہ اب زندگی کا چیپٹر تو ختم ہونے والا ہے، اب وہ انسان کبھی اس کے پاس لوٹ نہیں سکتا۔ محبت بہت گہرے نشان چھوڑتی ہے۔ ایک لڑکا لکھتا ہے کہ ہمارے دادا کو الزائمرز ہو گیا۔ الزائمرز ایک نفسیاتی بیماری ہے جس میں ہمیں وہ لوگ دکھتے ہیں جو حقیقت میں نہیں ہوتے۔ وہ لڑکا لکھتا ہے کہ ہمارے دادا کو جب الزائمرز کا دورہ پڑتا تھا تو ہمارے دادا ایک ایسی عورت کا نام لیتے تھے جو ہماری دادی نہیں تھی۔ تم کیسے سوچ لیتے ہو کہ محبت کو تم اپنے دل و دماغ سے بھلا دو گے؟ یہ تمہارے دماغ کے کسی کونے میں، تمہارے دل کے کسی کونے میں ہمیشہ سلامت رہتی ہے۔ ایک دفعہ اگر اس انسان کا ذکر چھیڑ دیا جائے تو تمہارے دل پر لگے سبھی ٹانکے اکھڑ جاتے ہیں، تمہارا زخم پھر سے تازہ ہو جاتا ہے۔ محبت سے دامن چھڑانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ کئی بار ہم میلوں کا سفر طے کر آتے ہیں اور ہمیں سمجھ آتا ہے کہ ہم جس راستے پر ہیں، کئی بار ہم کئی رشتوں میں خود کو اتنا تھکا لیتے ہیں کہ ہمارے جسم کے ساتھ ساتھ ہماری روح پر بھی دھبے لگ جاتے ہیں، اور ہمیں آخر پر سمجھ آتی ہے کہ وہ لوگ ہمارے لیے ویسا محسوس نہیں کرتے جیسا ہم ان کے لیے کرتے ہیں۔ کئی بار ہم خود کو کسی انسان کے پیچھے اتنا تھکا لیتے ہیں کہ ہم میں مزید بھاگنے کی ہمت ہی نہیں رہتی، اور وہ انسان بدل جاتا ہے، وہ انسان اپنی نئی دنیا بسا لیتا ہے۔ یہ بہت بڑا دکھ ہے۔ کون کہتا ہے قیامت کے دن ہی آئے گی؟ اپنے محبوب کو کسی اور کے ساتھ دیکھ لینے سے بڑی قیامت میری نظر میں کوئی نہیں۔ میری دعا ہے کہ جو بھی جس راستے پر چل رہا ہے اس کے آخر پر اسے منزل مل جائے، ایسا نہ ہو کہ اسے منزل کے پاس آ کر پتہ چلے کہ یہ منزل تو اس کے لیے ہے ہی نہیں۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں کے ساتھ، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، گڈ بائے۔